اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آج کی یہ عیسائی صاحب کی مرکز جس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے محبوبوں کا ذکر کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہے اور اکٹھا ہے. قابل سن بار بار ہیں وہ لوگ جو اپنے بزرگوں کی یاد رکھتے ہیں اور ان کے عیسائی صاحب کے لیے طرح طرح کی توفیقات اللہ تعالیٰ کو عطا فرماتا ہے. آج کی یہ محفل بھی عیسائی صاحب کی محفل ہے. غلام حسن گل رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کی بلندی کے لیے یہ محفل سجائی گئی ہے اور الحمدللہ سلسلہ آرتی سلسلے کے کچھ لوگ یہاں پر رونق افروز ہیں اور اللہ کریم سے دعا ہے کہ ان بزرگوں کا سایہ ہمارے سر پہ ہمیشہ سلامت رکھے اور اقتصاد توفیق عطا فرمائے اور ہم ہمیشہ ادب کا دامن تھامنا اور برکت میں رحمتیں دینے کے لیے اس بار حاضر ہوتے رہے. حامد نسلیں حاضر ہوتی رہے. اللہ تعالیٰ سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. محبت کے ساتھ تمام حضرات سرکار مدینہ احمد مشتبہ فاطمہ الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور عقیدت کا گانا پیش کر لیجیے. میں نے ایک بات محسوس کی کہ پاکستان کا اگر دیکھا جائے تو سب سے بڑا مزار مبارک جو ہے وہ کراچی میں سیدنا عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے, جس کو نبی کریم علیہ السلام سے نسبی طور پہ سب سے زیادہ قربت حاصل ہے. اور اس سائے میں جتنے بھی بزرگ جلوہ فرما ہیں, رونق افروز ہیں اور وہاں پر مدفون ہیں, ان کی بھی زندگیاں بڑی خاص گزری ہیں جو بھی وہاں پہ مدفون ہیں. لیکن رات ہی پتہ چلا کہ حضرت قبلہ پیر عارف سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک بھی حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے سائے میں ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو برکات ہم سب کو عطا فرمائے. اب جب میری حاضری ہوگی وہاں پر تو ان شاء اللہ آپ کی قدم رسی کے لیے بھی ان شاء اللہ ضرور حاضر ہوں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بزرگوں سے اور اسلاف سے جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. محبت کے ساتھ اور بلند آباد سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود پاک کا گانا پیش کر لیجیے. پڑھ دیجیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
صحابہ کرام نے ارشاد فرمایا صدقو ایمان کی، اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو، اپنے ایمان کی مزید کرتے رہا کرو۔ صحابہ نے عرض کیا اللہ کیسے کرے، فرمایا کثرت کے ساتھ کہا کرو لا الہ الا اللہ، اس پر ایمان ڈالو۔ حضور نے فرمایا اب لا الہ الا اللہ، بہترین فضیلت والا ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں اس سارے سواب کے مقام میں، جتنی دیر بیٹھے ایسے بیٹھے جیسا ہم نے یہ پسند کرے، ہمیں بھی دنیا سے جانا ہے، ہم بھی چاہیں گے کہ جب ہمارے لیے پرکاشن سے لوگ پیچھے ہوں، ہمارے جانے کے بعد جو ہمارے سارے سواب کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے ہیں۔ جیسے آج غلام حسن صاحب کی وفات تھا، ان کے گھر والے برادران کے بچے آج اس نقل کو سجائے بیٹھے ہیں اپنے والد کے درجات کی بلندی کے لیے۔ ہر شخص چاہتا ہوگا جب میری باری آئے کہ حضرت کے ساتھ درود شریف کلمہ طیبہ اور استغفار کرتے رہے، میرے لیے یہی چاہتے ہیں جیسا آپ اپنے لیے چاہتے ہیں اس طرح سے آج اس محفل میں بیٹھے ہیں۔ یقین مانیں آپ کی جب باری آئی سب کی باری آنی، میری بھی آنی، ہمارے لیے بھی اللہ تعالیٰ غیب سے ایسے ایسے لوگ بھیجے گا جو ہمارے عیسائی صاحب کے لیے ہمارے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کریں گے، اور ان شاء اللہ دعائیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ قبول بھی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے نظام فرمائے گا، ذرا بالکل پڑھ لیجیے لا
کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں. ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہوگی روزے جزا, دی ان کی رحمت میں سزا, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, میں پوروں سے لاکھ پورا صحیح مگر ان سے ہے میرا واسطہ, میری لاج رکھنا میرے خدا سب کی لاج رکھنا میرے خدا, یہ تیرے حبیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ. سبحان اللہ, حضور کی بارگاہ سبحان اللہ, مقبول ترین کلام پوری دنیا میں, پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا جانے والا کلام, سب سے زیادہ گرد کیا جانے والا کلام, بے شک جس کلام کے بارے میں سب سے زیادہ لکھا گیا ہے, منظوم تراجم ہوئے, مفہومی ترجمے ہوئے, اشعار اخبار بتایا گیا, دنیا کے کسی خطے میں چلے جائیں کوئی زبان بولی جاتی ہو آپ یہ کلام کی عربی تو آپ کے سامنے پیش کریں, لیکن آپ دنیا کے کسی خطے میں چلے جائیں جہاں پہ کلمہ کو مسلمان بستے ہوں, ایسے جب حضور کا نام لیا جائے تو ان کے چہرے گلاب کی طرح کھل جاتے ہیں, ایسے مسلمان جب بستے ہیں وہاں جا کے جب پڑھا جاتا ہے قصیدہ برد شریف تو وہاں کا بچہ بزرگ جوان وہاں کے اولیاء سب مل کر اس قصیدہ کو تشریف کو پڑھ رہے ہوتے ہیں, ورد کر رہے ہوتے ہیں, کوئی زبان خاموش نہیں ہوتی, بھائی ہم سب مل کر سرکار کی بارگاہ میں قصیدہ درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہیں اور ہم سب حضور کے شناخہ بن جاتے ہیں. اس قصیدہ درود شریف کا جو شعر بار بار ہم دہراتے ہیں وہ مکمل درود بھی ہے اور سلام بھی ہے, درود بھی ایسا کہ ہم اللہ کی حضور عرض کرتے ہیں اے میرے مولا درود اور سلام بھیج دائماً ابداً آلویز فار ایور ہمیشہ ہمیشہ اپنے محبوب پر جو تیری قدرت کا شاہکار ہے جو تیری بہترین تخلیق ہے, اور درود اور سلام یہ ایسا درود اور سلام ہے کہ آپ نے ایک دفعہ زندگی میں پڑھ لیا اب اللہ کی حضور کہہ رہے ہیں دائماً ابداً صبح قیامت تک ان شاء اللہ اس درود کا ثواب اس گروپ کا اجر آپ کے نام اعمال میں آتا رہے گا. آئیے ہم سب مل کر پڑھتے ہیں مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم, مولا یا صلی و سلم دائماً
موسيقى
Oh,
اللہ کے جو ان کو عزت کا فرمائی کا بارہ اس معاشرے کے اندر وہی ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مہربانی بے شک اس درجہ زمانے وچ مظلوم یہ عورت پھر جس کی بدولت ملی کسے عزت اور خاطر کس درجہ درجہ کس درجہ زمانے مظلوم یہ عورت پھر جس کی بدولت ملی سے عزت اور خاطر مدینے میں موجود ہے
जिनका जिक्र कर रहे हैं बेशक उनके उम्मती हैं और अपने उम्मतियों की बड़ी खबर रखने सरकार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक सुभान अल्लाह सब हुजूर का जिक्र सजाए बैठे हैं बेशक तो वहां क्या मामला हो रहे हैं हमारे लिए या जिनकी जन्म नफिल सजाई जो कि सारे समय के लिए नफिल सुखादी कहते हैं इधर नाते हैं Oh.
تو
جنت میں قربان فرمایا امون جن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم